উপাদান। پور کشمیر کس عوامس ریکویسٹ کرنے یہ سون بوائے اک ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹلس من موج مسنگ گمت علاج کرنے خطرہ آمت یور یہ اگر کن جائیں لیڈی تھی نظر گئی سن بچے پریشان ہسپتالس من ونکس پیاران ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ تم لائف ویچولس ونکس ہاں اخ بچے پریشان پنہ ماجہ ٹھانڈا گمت کہہ بجے پہ ہسپتال آمت مگر ام سز موج اتنا کہین ام رشتہ دار فون کورمت گھر تورمت فون اگر کس کھانا انفارمیشن آپ ماجہ رلیٹڈ ڈسکرپشن میں بچے سن کنٹیکٹ نمبر یہ بچار آمت ٹکٹ تم کڑم مگر ام سز موج گمت کتان ونیک تین ایٹ لیسٹ ٹور تہ ہن بجنے سو ون ات نزدیک پہ مے ون تک رشتہ دار وشتہ دار کورت فون ناؤ عائشہ پن کنٹیکٹ نمبر ون پن پن نمبر 8899108045 یہ بچار تم سات چائے وائے چمت کہین تہ ونو امس یہ چائے وائے یہ پبلکن تک تمہیں زار پار ٹھیک چائے مگر امس کیا چائے چان ام سز موج ہسپتال پہ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ مسنگ گمت برائے انسانیت ویڈیو کرو شیئر تاکہ اگر کسی انفارمیشن آپ لیڈی رلیٹڈ ڈسکرپشن میں سن بچے سن کنٹیکٹ نمبر انسانیت ناؤ تو کریو ویڈیو شیئر تاکہ یہ واقع اصان تک گندان کتنے ووت بسان چھوتھ اونتی پورہ پہ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل وتمت ویجول تو ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ ہاؤن بیس بہ تو روان پور کشمیر کس عوامس یہ موج یم سن یہ بچہ ووتمت علاج کرنے خطرہ پنہ ماجہ ست مگر موج پتہ کن گمت غب کتان مسنگ سا ونیک تین چھ اتنا کہین یہ وچو تھی سکرینس پہ اس موج اگر کسی کھانا انفارمیشن آپ ڈسکرپشن میں بچہ سن کنٹیکٹ نمبر یہ بچار اونتی پورہ پہ اونتی پورہ بسان اونتی پورہ کتنے بسان اونتی پورہ پتگام پورہ تو کھوت کی سو پہ کہین ٹھانڈن کوشش تھانس وانس گیو کتنے عائشہ ناؤ عائشہ ناؤ موبائل میں سوت کی موبائل موبائل گھر وار کورت ٹھیک فون گھر رشتہ دار وشتہ دار سارے برائے انسانیت ویڈیو کرو شیئر تاکہ ام سز موج ہوں سٹریس آؤٹ کرت پورہ پہ سون بوائے امس مدر گمت ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل آمت علاج کرنے خطر امس مدر مسنگ اگر کسی کھانا انفارمیشن انسانیت ویڈیو شیئر یہ مگر امس موج یت گمت مسنگ کت کت گو ٹھانڈنے امس سارے گوڈ ٹھیک ٹینشن یہ بچار سہ پہ کہہ بجے پہ ٹھانڈان ونکس کور فون تہ فون یہ وچو تھی ام سز مدر مسنگ اگر کسی کھانا انفارمیشن آپ مدر رلیٹڈ یہ ویڈیو کرو شیئر ممکن تہند شیئر ست ہی بچار پنہ مدر اصان تہ گندان وات پور کشمیر کس عوامس ریکویسٹ کرنا ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ ویجول تھان یہ پنہ مدر ست آمت علاج کرنے خطر پنہ ماجہ یور مگر امس موج یت رو سو امس اتھ ونیک تین کہین برائے انسانیت ویڈیو وچن والین ماجن بین بان ریکویسٹ کرنا تہند اکہ شیئر ست ہی بچاری پن موج لوکیٹ کرت ام ٹھانڈن کوشش کرمت واریا اس تھی سکرینس پہ اخ موج وچان ام سی مسنگ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ برائے انسانیت پور کشمیر کس قومس ریکویسٹ کرنا یہ ویڈیو کرو شیئر یہ سکرینس پہ موج یہ مسنگ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ علاج کرنے خطر آمت ٹھے کتان اس رابطہ موبائل موبائل چھس نا موبائل رشتہ دار وشتہ دار کورت فون سارے سارے کورت گھر وار کورت فون گھر مچ پولیس اسٹیشن گیو پولیس اسٹیشن یہ ہسپتال سنٹن سہ بجے پہ ناؤ کیا ناؤ ناؤشہ عائشہ ناؤ یم سن ماج عائشہ ناؤ اس علاج کرنے خطر آمت ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پنس بچس ست مگر امس اور یور گمت تہ ونیک تین امس اتھ کہین برائے انسانیت ویڈیو کرو شیئر یہ بچار ام سن بچہ پریشان ام ٹھانڈان ٹھانڈان امس بچرس ونکس بے حال گوت کس بجے پہ ووت ٹھانڈان کہہ بجے پہ کت کت گو ٹھانڈ ٹھانڈان سرسے ایمرجنسی ویمرجنسی گاڑن پاڑن مز گوکھ پولیس اسٹیشن تک گھس توتہ نزدیک پولیس اسٹیشن یہ کران نگر پولیس اسٹیشن اور تک گھس برائے انسانیت یہ ویڈیو کرو شیئر تاکہ یہ واتہ تمام لکن تین اس تھی لیڈی وچان ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ مسنگ ام سن بچہ اسم تمس ست مگر یہ گھر تمت رشتہ دار نش تم فون کورمت ونیک تین امس اتھ کہین تہ ویڈیوس منچ اس جڑت ونکس یہ ویڈیو کرو شیئر برائے انسانیت تہ لگہ کہین تہ پونسہ یت ویڈیو شیئر کرنس من مگر بچار پریشان سون بوائے امس ملے پن موج اصان تہ گندان یہ وچو تھی بیس بہ دوران یہ وچو تھی بچار یت ساری پبلک ونکس امس ٹھانڈنس من مدد کران اس تھی سکرینس پہ موج اخ وچان ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ مسنگ برائے انسانیت ویڈیو کرتو شیئر اگر کسی کھانا انفارمیشن آپ ام سن ماجہ رلیٹڈ ایس ایم ایچ ایس ہاسپٹل پہ مسنگ ویڈیو وچن والین ماجن بین بان ریکویسٹ کرنے پن کنٹیکٹ نمبر ون پن کنٹیکٹ نمبر کنٹیکٹ نمبر 8899108045 ویڈیو وچن والین ریکویسٹ اس واتو تانت انفارمیشن ویڈیو شیئر کرنے سی ہی جلدی جلد اس امید پور کشمیر کس قومس پہ